اور اداکارہ شلپا کو شدید تنقید کا سامنا ہے. ایڈز کے بارے میں پروگرام کے دوران سٹیج پر رچرڈ گیئر نے بالی ووڈ کی اداکارہ شلپا شیٹی کے ساتھ ایسا سلوک کیا جو بھارتی میڈیا کے مطابق بہت بےہودہ تھا. آپ کو دکھانا پڑے گا کہ آپ اس بات کو اپریشیٹ کرتے ہیں